سید بیٹھے نے اور میں آپ تو دعا لین واسطے خیرات لین واسطے دو شیر پڑھ رہے ہیں. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. جیدہ دل کرے سبحان اللہ کہنے انہوں دعوت ہے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. دونوں ہاتھ چکو. کیوں کسی کے تل پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں کسی کے تل پہ جائے کیوں کسی کے تل پہ جائے کیوں کسی کے تل پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے. شاہ صاحب آپ کا حکم ہے دونوں ہاتھ چکو سارے کو. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں کسی کے در پہ جائے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں کسی کے در پہ جائے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے. جڑا سرکار دے در دی خیرات کھانے کلو آ چکے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں کسی کے در کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائے آپ کے نعرہ حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں کسی کے در پہ جائے کیوں کسی کے در پہ جائے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے پہچان اے ہے کتنا پیر صاحب سے بڑا پیار دے رہے نے. اللہ صداقت کرام کا سایہ سلامت رکھے. تسی دونوں ہاتھوں پہ جی پہچان ہے دونوں ہاتھوں پہ کیمرے والے بھائی ہر گرام کا ہاتھ کیچ کر. میں بدائے مصطفیٰ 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 مصطفیٰ.
مطلب رنج کہیے میں کہتا ہے مرتضی ہم کیوں میرے پاس آئے آپ کے ہوتے ہم کیوں میرے پاس آئے ہم کیوں میرے پاس آئے ہم کیوں میرے پاس آئے ہم کیوں میرے پاس کو سنائے آپ کے قبلہ شاہ صاحب قبلہ غلام رسول شاہ صاحب قبلہ پیر جی شاہ صاحب دے شعر بہت نے لیکن جڑا مینوں جڑا قتل کردا ہے شعر وہ میں پیش کرن لگا تے میں تواڈے اگے شعر رکھن لگا تسی انوں غور نال سن دیو یا میں بس شعر پیش کرن لگا سادات راضی ہو کے میں راضی ہاں مینوں اور کی چاہیے توجہ یہ زبان کا پھر کیوں غیر کے نعرے لگائے آپ کے ہوتے ہوئے تو ساڈا ایک ہی نعرہ ہے دونوں ہاتھ چکو جنو مان اس نعرے کے ہاتھ چکے ذرا میں کہتا ہوں مصطفیٰ جے میری پہچان ہے غم کیوں میرے پاس غم کیوں میرے پاس آئے آپ کے ہوتے ہوئے غم کیوں میرے پاس آئے غم کیوں میرے اگر یہ سارے ہاتھ اٹھا کے
کے سبحان اللہ کہیں آپ نے پھر یہ شعر پڑھنا ہے، یہ زبان تو دی خدا نے مصطفیٰ کے واسطے، ایک بھی بندے ہاتھ تھلے ہوئے تاری مرضی، آج بھی اونچی آواز آئے اگر تارے دل کی گل ہے توجہ، مخدوم زمانہ ہوں مغرور نہیں ہوں میں، بیٹا بیٹھنا موبائل کے سافٹ ویئر ٹوٹ جانے کا اندیشہ ہے، مخدوم زمانہ ہوں مغرور نہیں ہوں میں، مغرور اگر ہوتا مخدوم نہیں ہوں میں، مخدوم زمانہ ہوں مغرور نہیں ہوں میں، مغرور اگر ہوتا مخدوم نہیں ہوں میں، توجہ، لگاتا ہوں ان کا نعرہ جن کا ہے مجھے سہارا، سرکار کا عاشق ہوں شوم نہیں ہوں، سب ساؤنڈ سسٹم خراب بات ہے، سامنے ہے اے علی کے لال اسوا آپ کا، میں ادھر بیچ ہی ایڈ کرنے لگا، میں آپ دا اشارہ سمجھ گیا جی، میں صداقت دا حکم آ گیا ہے، پیر جی دا حکم آ گیا ہے، ایتھوں ہی میں، سامنے ہے اے علی کے لال اسوا آپ کا، سبحان اللہ، سامنے ہے اے علی کے لال اسوا آپ کا، او کیوں کسی کا خوف کھائے آپ کے ہاتھ میں، کیوں کسی کا خوف، اور تیرے بندہ نہ بولے تو نہ ہاں چکے